अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इम्तियाज़ मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं पीओसी ग्लोबल टीवी। नाज़रीन, आज का प्रोग्राम बड़ा अहम होने वाला है क्योंकि खबर मानका साहब का तहलका खेज इंकशाफ हुआ है। उनके शाहजेब खानज़ादा के प्रोग्राम में उन्होंने ऐसी ऐसी बातें की हैं जो एक साबिक वज़ीर आज़म के उसकी क्रेडिबिलिटी पर सवाल खड़ा करती हैं। अगर हम देखें, अगर कानूनी और इस्लामी तौर पर हम देखें तो एक MPA या एक MPA लेवल का बंदा, उस पर क्रेडिबिलिटी उसकी रद्द हो जाती है, लेकिन एक साबिक वज़ीर आज़म रह चुका आदमी जिसके ऊपर सवाल भी नहीं अगर आप करते तो आपका जुर्म बन जाता। इस हवाले से आज हम बात करते हैं। लेकिन आज वो वज़ीर आज़म कहाँ पर है आप बड़ी अच्छी तरह जानते हैं। जेलों के अंदर काट रहे हैं जेलें, लेकिन क्या उस दौर के अंदर कोई भी मेरे जैसा एक सहाफ़ी, एक जर्नलिस्ट या कोई भी उनका मुखालिफ बात करता था तो उनको उठा लिया जाता था। लेकिन वक्त बदलता है, हालात बदलते हैं और इसी तरह वक्त बदला है। और आज इलेक्शन कमीशन ने 7 रोज़ का टाइम दिया है PTI को। अगर 7 रोज़ के अंदर PTI ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं करवाए तो इंट्रा पार्टी इलेक्शन तो बाद की बात है, इनका इंतखाबी निशान भी छीन लिया जाएगा। आज ये इलेक्शन कमीशन ने वाज़िया तौर पे ये बता दिया है कि 7 रोज़ के अंदर इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाएं, क्योंकि यहाँ पे भी आप देखें बहुत बड़ी करप्शन है कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन भी उन्होंने कहा साफ़ और शफाफ नहीं हुए। इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाएं, नहीं तो आपसे आपका इंतखाबी निशान छीन लिया जाएगा। जुल्फ़ी बुखारी साहब के बारे में बड़े इंकशाफ किए हैं खबर मानका साहब ने, उस हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ रायवेंड के साबका MPA और नून लीग के टिकट होल्डर मिर्ज़ा जावेद साहब हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं, और साथ ही खालिद बेग साहब सीनियर तजियाकार और जर्नलिस्ट हमारे साथ मौजूद। जनाब बड़ी मेहरबानी खालिद बेग साहब, मिर्ज़ा साहब बड़ी मेहरबानी आपने हमें टाइम दिया। मिर्ज़ा साहब, सबसे पहले तो इंट्रा पार्टी इलेक्शन के हवाले से साफ और शवाब पर सवाल उठा है। आज इलेक्शन कमीशन ने 7 रोज़ का टाइम दिया है, 7 रोज़ के अंदर रिपोर्ट जमा करवाई। अगर PTI ने तो ठीक, नहीं तो इनसे बल्ले का निशान छीन लिया जाएगा। इस पर ज़रा आप बताइए कुछ। देखिए, जो कहता कानून है पार्टियां ਨੂੰ ਚਲਾਉਣ ਦਾ, ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੂੰ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਔਰ ਜਮਹੂਰੀਅਤ ਦਾ, ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹਦੇ ਤੇ ਅਮਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜੀ। ਅਗਰ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਤੇ ਅਮਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਬਿਲਕੁਲ कोई शक की गुंजाइश भी नहीं है। दूसरा 7 दिन च कराउन कोई प्रॉब्लम है नहीं दी। और मैं कहना वा कि इलेक्शन कमिश्नर तक तो नौबत ही नहीं आनी चाहिए, पार्टी ने पहले ही कराना चाहिए सी। बिल्कुल ऐसे ही। अच्छा, इन्हां नूं पता है जे असीं पार्टी चलानी, इन्हां नूं पहले ही अपने शेड्यूल के मुताबिक इलेक्शन कराना चाहिए सी। जमहूरियत है इहदा ना। अच्छा मिर्ज़ा साहब, दूसरा खबर मानका साहब का आपने इंटरव्यू गालबन देखा होगा, उन्होंने बड़ा बरमला ये इजहार किया कि इमरान खान मेरे घर में घुस आता था और रात देर तक मेरे घर में मौजूद रहता था। 2-3 बजे तक मेरे घर में कॉल, अक्सर मैं अगर बाहर होता था, मेरी ड्यूटी बाहर आउट ऑफ कंट्री थी, तो मैं देखता था कि घर में कॉल करता हूँ तो मुझे पता चलता था अपने नौकरों से कि मेरे घर में वो साहब मौजूद हैं। तो मैंने बड़ी दफ़ा, मेरी वालदा ने इस पर एतराज़ उठाया था तो मैंने रोका, लेकिन उसके बावजूद यहाँ तक उन्होंने कहा कि मैंने अपने एक नौकर से कहकर इसे घर से भी निकलवाया, लेकिन ये आदमी मेरे घर में घुस आता था और इसने मेरी हस्ती बस्ती ज़िंदगी ख़राब कर दी। पहले नंबर पे तो देखें कि मैं कहता हूँ कि हम किसी की ज़ातियात पे बात करना भी नहीं चाहते और करनी भी नहीं चाहिए जी। किसी के घर में कोई घुस नहीं सकता जी। ये इसकी वालदा थी, बाकी घर में थे। ये बड़ा समझदार इज्जतदार घराना है जी। ते बड़ा पर्दे वाले लोग ने। जी। तो मेरा ख्याल है जो पर्दे वाले लोग होते हैं वो किसी को घर आने की इजाजत नहीं देते। नहीं, और डेरे लोगों ने क्यों, मेरी बात सुनो ना, लोगों ने डेरे क्यों बनाए होते हैं? जी जी। नहीं, कोई मर्द आए ना, इनका और सिस्टम था क्योंकि वो इनके मुरीद थे बुशरा बीबी के, तो इनका पीरी मुरीदी वाला एक रिश्ता स्टार्ट हुआ था। देखो पीरी मुरीदी का ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਦੇਖਨੇ ਜੇ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਪੀਰੀ ਮੁਰੀਦੀ ਤੇ ਆਵੋ ਤੇ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਜੀ ਜੀ, ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਦਾ ਬੜਾ ਲੋਕ ਇਤਰਾਮ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਦੇ ਗੋਡਿਆਂ ਨੂੰ ਹੱਥ ਲਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਦਾ ਬੜਾ ਇਤਰਾਮ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਲੇਕਿਨ ਐਸਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਪੀਰੀ ਮੁਰੀਦੀ ਸਾਡੀ ਵੀ ਲਾਈਫ 'ਚ ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਐਸੀ ਪੀਰੀ ਮੁਰੀਦੀ ਨਜ਼ਰ ਆਈ ਹੈ ਕਿ ਪਹਿਲੇ ਪੀਰੀ ਮੁਰੀਦੀ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰ ਲਓ, ਫਿਰ ਆਪਣੇ इज्जत का भी ख्याल ना करो। जी जी बिल्कुल ऐसा ही है। 14 नवंबर 2017 को तलाक होती है बुशरा बीबी की, और ठीक 1.5 माह बाद यानी कि 1 जनवरी 2018 को इमरान खान साहब से निकाह होता है, जो ऑन रिकॉर्ड मौजूद है। बिल्कुल ऑन रिकॉर्ड मौजूद है। देखो अलमाज ਜਿਹੜੇ ਨਿਕਾਹ ਭਰਾ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਅੰਧੇਰੇ 'ਚ ਰੱਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਰੋਕਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਬਿਲਕੁਲ। ਜਿਹੜੇ ਦੋਸਤ ਨੇ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਨਿਕਾਹ ਕਰ ਲਿੱਤਾ ਹੈ ਜੀ। ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਨਾ ਕੈਪਟਨ ਸਫਦਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇੱਕ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਉਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਿਆਨ ਚੱਲਿਆ। ਜੀ ਜੀ।
ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤੋੜ ਮਰੋੜ ਕੇ ਬਿਆਨ ਜਾਰੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਨਜ਼ਰੀਆ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਜੀ ਹਮ ਬਿਸਤਰੀ ਵਾਸਤੇ ਨਿਕਾਹ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। जी बिल्कुल ऐसे ही है सर, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰੀ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਨਜ਼ਰੀਆ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਕਿ ਇੱਜ਼ਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿਕਾਹ ਤਾਂ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। जी बिल्कुल ऐसे ही, वो तो बहुत ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਸੀ। हाँ ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕੈਪਟਨ ਸਫਦਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਬਿਆਨ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚਲਾਇਆ ਜੀ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਲੇਕਿਨ ਉਹਦੇ 'ਚ ਹਕੀਕਤ ਹੈ ਸੀ। ਤੇ ਭਾਈਜਾਨ ਇੱਜ਼ਤ 'ਚ ਦੇਖੋ ਐਜ਼ ਏ ਮੁਸਲਮਾਨ ਸਾਡਾ ਇਸਲਾਮ ਤੇ ਆ ਤੇ ਨਿਕਾਹ ਇੱਜ਼ਤ 'ਚ ਨਿਕਾਹ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ जी बिल्कुल। ਤੇ ਜੇ ਨਿਕਾਹ ਤੇ ਇਹ ਇੱਕ ਗਲਤੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਗਲਤੀਆਂ ਨੇ। ਜੇ ਅਗਰ ਜਿਹੜੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਖੈਰ ਪੀਰ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ, ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੀਰ ਮੰਨਦੇ ਨੇ, जी जी ਅਗਰ ਪੀਰ ਇਹ ਕਰਨਗੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮਰੀਦਾਂ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੋਏਗਾ। आपका पॉइंट आ गया खान मिर्ज़ा साहब। अच्छा हमारे साथ खालिद साहब मौजूद है। खालिद साहब ये बताइएगा, अब केस इस हवाले से एक तो फॉरेन फंडिंग केस भी इमरान खान साहब के ऊपर है, इस हवाले से भी एक केस उनके ऊपर चल रहा है, तो इस्लामिक तरीके से इस पे तो काफ़ी सारी गिरफ्तें हैं, तो मुझे इस हवाले से थोड़ा सा बताइएगा और कितनी सख्ती हो सकती है इस हवाले से। सबसे पहले तो मिर्जा साहब का बहुत शुक्रिया। और जैसे अभी मिर्जा साहब बता रहे थे कि इस्लामी नजरिए हमारे इस्लाम के मुताबिक तो इज्जत में निकाह जायज ही नहीं है जी। पहले नंबर पे देखिए, आपको 2017 का 2018 का दौर याद होगा जब इसी पे हम बात करते थे, इसी चीजों पे बात करते तो हमारे ऊपर बहुत पाबंदियां लगती थी। बिल्कुल ऐसे ही है, हमारे ऊपर पाबंदियां, हमारी जुबान बंदी की गई। अब देखें कि ये इज्जत वाला केस आज 3 साल हो गए हैं, ये केस चल रहा है जी। लेकिन ये दौरे इमरान खान की हुकूमत में मैं आपको बताता चलूं, ये केस जो दायर हुआ था जी। उलमाए इकराम ने ये केस दायर किया था, मगर उसको आप देखें कि उसको उस वक्त भी नहीं केस को जो है चलने दिया गया जी। अब ये आप खावर मानिका साहब का आपने इंटरव्यू देखा, खावर मानिका साहब जैसे इस वक्त रो के कह रहे हैं जी। मेरी तो समझ से ये बाला तारा बात यार, जिस तरह मिर्जा साहब फरमा रहे घर पे सारे फर्द मौजूद हैं और किस तरह एक बंदा आ गया, नौकर ने धक्का मार कर उसको बाहर भी निकाला और फिर भी बीवी आपकी जो है 4 माह लड़के बनी गाला जाके बैठती है जी। आपको फोन कॉल पे बताया जाता जी उसने निकाह कर लिया, आपको इल्म ही नहीं है। ये सब ड्रामेबाजी है, सब उस वक्त मराते ली गई थी। खाबर मानिका साहब ने मराते लेके उन्होंने जो है अपना आपको पाक पतंग याद जो थे डीपीओ चेंज किए गए। जी बिल्कुल ऐसे ही है, आपको याद है ना किस तरह डीपीओ चेंज की, कोई उसको सलूट नहीं करता था मानिका साहब को, तो लाइन हाजिर हो जाता था। ये सब प्रोपेगेंडा है, एक ड्रामेबाजी थी। आप रो के बता रहे हैं मुझे ये हो गया वो हो गया, खालिद ये आपका पॉइंट आ गया खालिद बेग साहब, लेकिन मैं जानना ये चाह रहा हूँ कि इस खालिद बेग साहब ने सॉरी बहुत खूबसूरत बात की है जी जी जो कह गए ना कि उम्रे थे फर्स्ट टाइम पूरी दुनिया ने देखा है। पहले कहते सन कि खामद जड़े ने ना एक आदमी तो 2 बीवियां लाइदा है, लेकिन दुनिया ने पहली दफा देखा कि एक बीवी तो 2 खामद इकट्ठे उम्रे पे गए हैं। सर अभी तो देखो ना किड्डे और एक जहाज च गए ने कैसी गल है सर, पाकिस्तान उस टाइम ਤਾਂ ਇਹਦੀ ਜ਼ਬਾਨਬੰਦੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਨਾ ਹੈਗੀ ਜੀ ਜੀ ਮਾਨੇ ਕਹਦੀ ਜੀ। ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਇਹਦੇ ਬੇਟੇ ਜਾ ਕੇ ਉਹ ਤੇ ਬਣੀ ਗੱਲ ਆ ਰਹਿੰਦੇ ਸਨ, ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਜ਼ਬਾਨਬੰਦੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਨਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਯਾ ਤਾਂ ਮਜ਼ਾ ਤਦ ਸੀ ਮਾਨੇ ਕਾ ਉਸ ਟਾਈਮ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਕਰਦਾ। मैं ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਹੈ ਨਾ मिर्जा साहब वही ਹੁਣ ਸਿਰਫ बात कर रहा हूँ ਹੁਣ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਪੈਸੇ ਨੂੰ ਸੰਭਾਲਣ ਵਾਸਤੇ ਆ। ਇਹ ਅਰਬਾਂ ਰੁਪਈਆ ਜਿਹੜਾ ਆਇਆ ਨਾ जी जी ਇਹ ਅਰਬਾਂ ਰੁਪਈਆ ਜਿਹੜਾ ਆਇਆ ਨਾ जी ਸਿਰਫ ਇਹ ਅਰਬਾਂ ਰੁਪਈਆ ਛੁਪਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਜੀ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਇੰਜ ਆ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਪੈਸਾ ਆਉਂਦਾ ਸੀ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਗੈਰਤ ਖਤਮ ਹੋਈ ਸੀ जी जी। ਪੈਸਾ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਤੇ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਨਾ ਪੈਸੇ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। मैं पहले क्या कि ऐसी किसी दी जात याद पे गल नहीं करते। मुझे पता नहीं क्यों ये लगता है कि ये जो अपना खलीलुर रहमान कमर साहब ने एक ड्रामा लिखा था, आपको याद है मेरे पास तुम हो, मुझे ऐसा पता नहीं क्यों लगता है वो उन्होंने अपने लीडर के बारे में लिखा था इमरान खान साहब के लिए। ये उनके भी तो लीडर है ना इमरान खान साहब, उनके भी लीडर हैं, बिल्कुल ऐसे ही वो उनके बहुत बड़े सपोर्टर हैं खलीलुर रहमान कमर साहब। मैं लास्ट अभी जब ये 9 मई के वाक़े से पहले जब थे वहाँ पे यहाँ ज़मान पार्क में, तो मैं जाता रहा हूँ कवरेज के लिए, तो जब मैं कवरेज के लिए जाता था तो खलीलुर रहमान कमर साहब बड़े शेर पढ़ा करते थे खान साहब के लिए। तो मुझे ऐसा फील होता था तब भी कि शायद ये जो ड्रामा इन्होंने लिखा है ना, ये इन्होंने मुर्शद को देख के लिखा है। बिल्कुल ऐसे ही हकीकत है भाईजान। देखो मानेगा आप देख उसने बयानबाजी करनी चाहिए थी।
یہ آپ کا پوائنٹ آ گیا. اچھا خالد بیگ صاحب, اس حوالے سے کیا ابھی تو جیل میں ہے, وہ سزا بھگت رہے ہیں اس کے اوپر کافی سارے, لیکن کیا یہ اس کے اوپر ایکشن مزید لیا جائے گا؟ جو کیسز چل رہے ہیں, بشرا بی بی بھی پیش ہو رہی ہے, لیکن اس حوالے سے کیا آپ کو نہیں لگتا کہ بشرا بی بی کو سزا ہو سکتی ہے؟ بالکل کیوں نہیں ہو سکتی. دیکھیں اسلام میں عزت بہت ضروری ہے. اگر عزت میں آپ نکاح کرتے ہیں تو آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اس کی سزا کیا ہے. یہ تو اس کی سزا زندہ سنسار کرنا اس کی سزا ہے. جی بالکل عزت ایسی میں آپ نکاح نہیں کر سکتے. سنسار سے مراد آپ کا وہ جو اسلامی سزا دیتا ہے گڈھے کے اندر بٹھا دینا. جی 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 جی, یہ وہ سزا ہے جب اسلام نے ہمیں اپنی تمام جو ہے وہ واضح کر دیا ہمارے اوپر. اچھا الحمدللہ ہم مسلمان ہیں, ہمیں واضح کر دیا اسلام نے. بیگ صاحب یہاں پہ کچھ لوگوں کو علم نہیں ہے, کیونکہ پاکستانی بہت زیادہ جدید ہو گئے ہیں ہماری عوام نا, وہ کبھی اسلام کو بھول ہی گئی ہے. تو میں ان لوگوں کو بتا دوں کہ سنسار کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اسلام کے مطابق ایک گڈھا بنایا جاتا ہے جس میں دو لوگوں کو بٹھا کے, اگر شادی شدہ کوئی زنا کرتا ہے تو اس کو بٹھا کے اس کو پتھر مار مار کر اس کو مار دیا جاتا ہے. یہ سنسار اسلامی طریقہ ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے جو ہماری پاکستان کی حکومت ہے یا بشرا بی بی کے ساتھ کیا عمل. جی بیگ صاحب. یار میری جیسا بات سنیں, ہماری حکومت نے کیا کرنا ہے. جی حکومت دیکھیں, عدالتیں ہماری تب بھی آزاد تھی. عدالتیں ہم 1975 میں بھی کہتے تھے, 75 میں ہماری عدالتیں آزاد ہے. آج 2023 میں بھی ہم کہہ رہے ہیں ہماری عدالتیں آزاد ہیں. تو یہ سزا کس نے دینی ہے؟ یہ کس ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ یہ غلط ہوا ہے یا صحیح ہوا ہے. جی بالکل. آپ اس میں حکومت کچھ نہیں کر سکتی. میری بات سنیے گا, حکومت نے کیا کرنا ہے بھائی. حکومت تو اپنا وہ کھیل کھیل رہی ہے, مال کماؤ مال بچاؤ کو کھیل کھیل رہی ہے. حکومتیں اس میں کچھ نہیں کریں گی. عمران خان تھوڑے اقتدار میں کیا کیا, آس پاس میں بیٹھنے والے جتنے تھے, بشرا بی بی کی فرح ہوگی تھی, اب فرح ہوگی نکاح کروانے والی, رشتہ لے کے آنے والے زلفی بخاری, اب سارے بیٹھے ہوئے ہیں. وہ کون ہے؟ ہر کسی نے مال کمایا بھائی. حکومتیں اس میں کچھ نہیں کریں گی. اگر کسی نے فیصلہ لینا ہے, اگر فیصلہ لینا, اگر کسی نے فیصلہ کرنا ہے, اس پہ امپلیمنٹ کروانا ہے, تو یہ ہمارے مرزا صاحب سے یہ جاننا چاہتا ہوں. اگر مرزا صاحب انشاءاللہ العزیز جو نظر آ رہا ہے, جو عوام سمجھ رہی ہے, پورا پاکستان یہی سمجھ آ رہا ہے کہ اب کیونکہ نواز شریف صاحب واپس آ رہے ہیں, پارٹی مضبوط ہو گئی ہے, واپس آ چکے ہیں, پارٹی مضبوط ہو گئی ہے, حکومت بھی شاید انشاءاللہ آپ لوگ بنا لیں گے. لیکن اگر آپ لوگوں کی حکومت آ جاتی ہے تو میں یہ جاننا چاہتا ہوں, خاص کر اس, کیونکہ آج ہمارا مدعا یہ, اس کیس کے حوالے سے نون لیگ کیا کرے گی؟ دیکھیں خالد بھائی نے بڑی خوبصورت بات کی ہے کہ نہ تو کسی نون لیگ نے کرنا ہے, نہ حکومت نے کرنا ہے. یہ تو عدالتوں کا کام ہے. جی آزاد عدالتیں ہیں, یہ کیس عدالتوں میں جو عدالتیں فیصلہ کریں گی اس میں عمل درآمد کرائے گی نون لیگ. جی ثبوت تو ایک ظاہر سی بات ہے. آپ نے دیکھا ہے, میری بات سنیں, آپ نے دیکھا ہے ٹی وی آپ نے سوال کیتا انہوں نے, جی جس ویلے تسی حکومت چاہو گے تو عمران خان دا کی کرو گے؟ انہوں نے کہا جی ایسی گفتگو کر کے ٹائم ضائع کرنا بہتر ہے کہ اسی پاکستان دی ترقی دی گل کریے. یہ بے شک بے شک. میاں نواز شریف صاحب نے اپنی پوری تقریر چ عمران خان دا نام نہیں لیا. جی میں نے سنا ہے, ان کو سنا ہے, میں نے ان کا پورا بیان سنا. بے شک انہوں نے کہ میں ایک جنون لے کے آیا ہوں کہ میں ملک وچ مہنگائی ختم کرنی ہے, جی ملک دے وچ امن لے کے آنا ہے, پاکستان نو ترقی دی راہ تے گامزد کرنا ہے. جو 2017 تو آغاز رکیا سی ترقی دا, وہاں تو شروع کرنا ہے. اس واسطے مسلم لیگ نون نے بالکل نہ انتقام والی سائڈ تے آنا ہے, نہ کسی دی ذات یاد تے آنا ہے. یہ عمران خان نیازی نہیں ہے کہ امریکہ میں تقریر کرتا ہے. دیکھو کہتا ہے میں جا کر نواز شریف کا ایسی طرح ہوں گا. بھائی امریکہ میں ایسی تقریر کرنی نہیں چاہیے. بالکل ایسے تسی کشمیر دی گل کرو, اپنے ملک دی گل کرو. تے یہ چیز ہے کہ اس وقت بھی نا ملک دا مذاق اڑایا گیا. جی بالکل. دیکھو اسی ایک دوسرے نو چور چور کے یہ ایسے کریے. عمران خان نے جو قوم نو بدتمیزی دا درس دیتا ہے نا, جی جی, یہ اللہ دے حکم نال اسی چاہنے ختم ہونا چاہیے. جی ایک دوسرے دے تا پہلے بھی عزت دا, سیاستداناں دا دوسرا احترام دا رشتہ ہوندا سی. یہ تا کہندا سی نہیں بہنا نون لیگ نے تا اپنے ہن بھی دروازے کھولے نے کہ اگر کوئی غلطی نال بھی ہے تو ساڈے دروازے کھلے نے, آؤ شامل ہوو کہ اسی پاکستان دی ترقی دی گل کریے. اس واسطے عمران خان نے جو کچھ کیتا ہے نا, جی اللہ تعالی کو معافی منگے. جی انہیں ملک نال بھی کیتا ہے, انہیں جڑا ہاتھ چ تسبیح پھڑ کے توبہ نعوذ باللہ اللہ تعالی معاف کرے, انہیں اسلام نال بھی وہی کیتا ہے. جی تے اس واسطے نا
یہ اللہ تعالیٰ کو معافی منگے. یہ آپ کا پوائنٹ آ گیا مرزا صاحب. میں آپ کی حلقہ بندی کے حوالے سے سوال کرنا چاہوں گا. آپ وہاں سے ٹکٹ ہولڈر بھی ہیں ماشاءاللہ اور انشاءاللہ ایم پی بھی بنیں گے, لیکن سوال یہ ہے کہ آپ کے وہاں پہ جو آپ کا علاقہ ہے اس حوالے سے کہاں تک آپ کی حلقہ بندی پہنچی ہے؟ ووٹ کیونکہ سر پہ الیکشن آ گئے ہیں, اب کیا کرنا ہے؟ دیکھیں حلقہ بندی نا 30 تاریخ میں فائنل ہو جائے گی جی ہاں جی. جڑے لوگوں نے اپیلاں کیتیاں سن نا الیکشن کمشنر دے, جی جی 30 تو بعد اندازہ ہوئے گا کہ حلقے بندی مکمل ہو گئی ہے. کچھ لوگ ہائی کورٹ چلے جائیں گے, کوئی تسلیم کر لیں گے. ٹھیک ہے. تو یہ حلقہ اس کے بعد سامنے آئے گا. باقی ہمارا اللہ دے فضل نال اسی 5 سال اپنی کمپین تے ہی سن, ساڈا پبلک سے رابطہ ہے جی اسی ہن بھی پبلک دے بالکل جی. وہ کمپین میں آپ کی دیکھ رہا ہوں ماشاءاللہ بڑے ایکٹیو آپ اپنے حلقے میں نظر آ رہے ہیں, بڑی آپ کی ایکٹیویٹی چل رہی ہے, میں دیکھتا رہتا ہوں. اچھا بیگ صاحب جاتے جاتے آپ سے سوال ہے کہ اگر نون لیگ کی آپ حکومت کو کیسے دیکھتے ہیں؟ اگر نون لیگ کی حکومت آ جاتی ہے تو انشاءاللہ اللہ دے فضل نال نون لیگ دی حکومت آئے گی. جی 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 آپ بالکل, آپ کا پوائنٹ آ گیا. میاں نواز شریف صاحب اس ملک کے لیے کچھ نہ کچھ کریں گے. جس طرح 2016 چ نے کہا سی نا IMF خدا حافظ, جی اگر میاں نواز شریف صاحب 5 سال پورے ملتے نے انشاءاللہ اللہ دے حکم نال, تے اگلے بھی 5 سال نواز شریف صاحب دے ہون گے تے IMF نو خدا حافظ ہوئے گا. مین مسئلہ مہنگائی دا کنٹرول ہوئے گا. اگر اسی غریب آدمی نو 300 یونٹ تکرا, جس طرح حمزہ صاحب نے پہلے ہی 200 یونٹ تکرا کیتا سی بجلی فری دینے ہیں, جی جڑا 300 یونٹ تو زیادہ لوگ نے انہاں نو سبسڈی دے قسطاں تے اسی سولر دینے ہیں. جی زبردست, بہت اچھا بھی ہے. کنٹرول ہوئے گا, بجلی تے بھی کنٹرول ہوئے گا. اور بیگ صاحب آپ کو آواز آ رہی میری؟ جی آ رہی آواز آ رہی. اچھا بیگ صاحب, میں بیگ صاحب آپ سے جاتے جاتے یہ مرزا صاحب کی آپ نے گفتگو سن لی, میں جاتے جاتے بیگ صاحب آپ سے یہ سوال کرنا چاہتا ہوں کہ نون لیگ کی حکومت آ جاتی ہے, آپ کتنے پر امید نظر آتے ہیں کہ نون لیگ ملک کے حالات بدل سکتی ہے؟ یار ہم کیا کہہ سکتے ہیں, حکومت دیکھیں, حکومت نون لیگ کی ہو یا PTI کی ہو یا پیپلز پارٹی کی ہو, جی لیکن میں چاہتا ہوں کہ جو بھی ہو جی وہ اس ملک کے لیے سوچے, خدا را اس ملک کی عوام کے لیے سوچے. جی جو اس وقت غربت کی لکیر سے بھی نیچے اس وقت جو غریب غربا پاکستان کی زندگی گزار رہے ہیں, بالکل ایسے ہی ان کے جی. ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ خالد بیگ صاحب موجود تھے, مرزا صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, راولپنڈی کے صاحب کا MP ہے اور ٹکٹ ہولڈر نون لیگ. میں بڑا شکر گزار ہوں نون لیگ کے MPA کا, مرزا صاحب کا. مرزا صاحب بڑی مہربانی, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. خالد بیگ صاحب بڑے شکر گزار ہیں, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. جناب آپ نے گفتگو سنی مرزا صاحب کی اور بڑے پر امید نظر آ رہے ہیں کہ اگر ہماری حکومت آئی تو ہمارا کوئی انتقام لینے کا ارادہ نہیں, ہم نے ملک کے حالات بہتر کرنے ہیں اور انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا. مجھے دیجیے اجازت, آپ سے ملاقات ہوگی پھر. خدا حافظ.